بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اذا وقعت الواقعة جب واقع ہونے والی واقع ہو جائے، ليس لوقعتها كاذبة اس کے واقع ہونے میں کچھ جھوٹ نہیں، خافضة الرافعة کسی کو پست کرے کسی کو بلند، اذا رجت الارض رجا جب زمین بھونچال سے لرزنے لگے، وبست الجبال بسا اور پہاڑ ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں، فکانت ہباء منبثا پھر غبار ہو کر اڑنے لگے، وکنتم ازواجا ثلاثا اور تم لوگ تین قسم ہو جاؤ، فاصحاب المیمنة ما اصحاب المیمنة تو دانے ہاتھ والے سبحان اللہ دانے ہاتھ والے کیا ہی چین میں ہیں، وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ اور بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا گرفتار عذاب ہیں، وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اور جو آگے بڑھنے والے ہیں ان کا کیا کہنا، وہ آگے ہی بڑھنے والے ہیں، أُولَئِكَ الْمُقَرَّبُونَ وہی اللہ کے مقرب ہیں، فی جنات النعیم نعمت کی بہشتوں میں، ثلت من الاولین وہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہوں گے، وقلیل من الاخرین اور تھوڑے سے پچھلوں میں سے، علی سرر موضونہ لال و یاقوت وغیرہ سے جڑے ہوئے تختوں پر، متکئین علیہا متقابلین آمنے سامنے تکیہ لگائے ہوئے، یطوف علیہم ولدان مخلدون نوجوان خدمت گزار جو ہمیشہ ایک ہی حالت میں رہیں گے ان کے آس پاس پھریں گے، بأکواب وأباریق وکأس من معین یعنی آپ خورے اور آفتابے اور صاف شراب کے گلاس لے لے کر، لا يصدعون عنها ولا ينزفون اس سے نہ تو سر میں درد ہوگا اور نہ ان کی عقلیں زائل ہوں گی، وفاكهة مما يتخيرون اور میوے جس طرح کے ان کو پسند ہوں، ولحم طير مما يشتهون اور پرندوں کا گوشت جس قسم کا ان کا جی چاہے، وحور عین اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں، کامثال اللؤلؤ المکنون جیسے حفاظت سے طے کیے ہوئے آبدار موتی، جزاء بما كانوا يعملون یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہے جو وہ کرتے تھے، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما وہاں نہ بےہودہ باتیں سنیں گے اور نہ گالی گلوچ، الا قیلا سلاما سلاما ہاں ان کا کلام سلام سلام ہوگا، واصحاب الیمین ما اصحاب الیمین اور داہنے ہاتھ والے سبحان اللہ داہنے ہاتھ والے کیا ہی عیش میں ہیں، فی صدر مخضود یعنی بےخار کی بیریوں، وطلح منضود اور تہ بتہ کیلوں، وظل ممدود اور لمبے لمبے سایوں، وماء مسکوب اور پانی کے جھرنوں، وفاکہ کثیرہ اور میوہائے کثیرہ کے باغوں میں، لا مقطوعة ولا ممنوعة جو نہ کبھی ختم ہوں اور نہ ان سے کوئی روکے، وفرش مرفوع اور اونچے اونچے فرشوں میں، اِنَّا أَنشَأْنَاهُنَّ إِنشَاءً ہم نے ان حوروں کو پیدا کیا، فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا تو ان کو کماریاں بنایا، عُرُبًا أَتْرَابًا اور شوہروں کی پیاریاں اور ہم عمر، لِأَصْحَابِ الْيَمِينَ یعنی داہنے ہاتھ والوں کے لیے، ثلت من الاولین یہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہیں، وثلت من الاخرین اور بہت سے پچھلوں میں سے، واصحاب الشمال ما اصحاب الشمال
اور بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا ہی عذاب میں ہیں۔ فی سموم وحمیم یعنی دوزخ کی لپٹ اور کھولتے ہوئے پانی میں، وظل من یحموم اور سیاہ دھوئیں کے سائے میں، لا بارد ولا کریم جو نہ ٹھنڈا ہے نہ خوشنما، انہم کانوا قبل ذلک مترفین یہ لوگ اس سے پہلے عیش نعیم میں پڑے ہوئے تھے، وَكَانُوا يُصِرُّونَ عَلَى الْحِنْثِ الْعَظِيمِ اور گناہ عظیم پر اڑے ہوئے تھے، وَكَانُوا يَقُولُونَ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ اور کہا کرتے تھے کہ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی ہو گئے اور ہڈیاں ہی ہڈیاں رہ گئے تو کیا ہمیں پھر اٹھنا ہوگا، اوآباؤنا الاولون اور کیا ہمارے باپ دادا کو بھی، قل ان الاولین والآخرین کہہ دو کہ بے شک پہلے اور پچھلے، لمجموعون الى میقات یوم معلوم سب ایک روز مقرر کے وقت پر جمع کیے جائیں گے، ثم انکم ایہا الضالون المکذبون پھر تم اے جھٹلانے والے گمراہو، لآکلون من شجر من زقوم تھوہر کے درخت کھاؤ گے، فمالئون منها البطون اور اسی سے پیٹ بھرو گے، فشاربون علیہ من الحمیم اور اس پر کھولتا ہوا پانی پیو گے، فشاربون شرب الہیم اور پیو گے بھی اس طرح جیسے پیاسے اونٹ پیتے ہیں، هذا نزلهم يوم الدین جزا کے دن یہ ان کی ضیافت ہوگی، نحن خلقناکم فلولا تصدقون ہم نے تم کو پہلی بار بھی تو پیدا کیا ہے تو تم دوبارہ اٹھنے کو کیوں سچ نہیں سمجھتے، افرائیتم ما تمنون دیکھو تو کہ جس نطفے کو تم عورتوں کے رحم میں ڈالتے ہو، اَأَنتُمْ تَخْلُقُونَهُ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ کیا تم اس سے انسان کو بناتے ہو یا ہم بناتے ہیں، نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ ہم نے تم میں مرنا ٹھہرا دیا ہے اور ہم اس بات سے عاجز نہیں، عَلَىٰ أَن نُبَدِّلَ أَمْثَالَكُمْ وَنُنشِئَكُمْ فِي مَا لَا تَعْلَمُونَ کہ تمہاری طرح کے اور لوگ تمہاری جگہ لے آئیں اور تم کو ایسے جہان میں جس کو تم نہیں جانتے پیدا کر دیں، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَىٰ فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ اور تم نے پہلی پیدائش تو جان ہی لی ہے پھر تم سوچتے کیوں نہیں، اَفَرَأَيْتُم مَّا تَحْرُثُونَ بھلا دیکھو تو کہ جو کچھ تم بوتے ہو، اَأَنتُم تَزْرَعُونَهُ اَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ تو کیا تم اسے اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں، لَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَاهُ حُطَامًا فَظَلْتُمْ تَفَكَّهُونَ اگر ہم چاہیں تو اسے چورا چورا کر دیں اور تم باتیں بناتے رہ جاؤ، اِنَّا لَمُغْرَمُونَ کہ ہائے ہم تو مفت تاوان میں پھنس گئے، بَلْ نَحْنُ مَحْرُومُونَ بلکہ ہم ہیں ہی بے نصیب، اَفَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذِي تَشْرَبُونَ بھلا دیکھو تو کہ جو پانی تم پیتے ہو، أَأَنتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ أَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ کیا تم نے اس کو بادل سے نازل کیا ہے یا ہم نازل کرتے ہیں، لَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَاهُ أُجَاجًا فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ اگر ہم چاہیں تو ہم اسے کھاری کر دیں پھر تم شکر کیوں نہیں کرتے، أَفَرَأَيْتُمُ النَّارَ الَّتِي تُورُونَ بھلا دیکھو تو جو آگ تم درخت سے نکالتے ہو، اَأَنتُمْ أَنشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا أَمْ نَحْنُ الْمُنشِئُونَ کیا تم نے اس کے درخت کو پیدا کیا ہے یا ہم پیدا کرتے ہیں، نَحْنُ جَعَلْنَاهَا تَذْكِرَةً
وَمَتَاعًا لِلْمُقْوِينَ ہم نے اسے یاد دلانے اور مسافروں کے برتنے کو بنایا ہے. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ تو تم اپنے پروردگار بزرگ کے نام کی تسبیح کرو. فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ ہمیں تاروں کی منزلوں کی قسم. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ اور اگر تم سمجھو تو یہ بڑی قسم ہے. إِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ کہ یہ بڑے رتبے کا قرآن ہے. فِي كِتَابٍ مَكْنُونٍ جو کتاب محفوظ میں لکھا ہوا ہے. لَا يَمَسُّهُ إلا المطهرون اس کو وہی ہاتھ لگاتے ہیں جو پاک ہیں. تنزیل من رب العالمین پروردگار عالم کی طرف سے اتارا گیا ہے. افبہذا الحدیث انتم مدہنون کیا تم اس کلام سے انکار کرتے ہو؟ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ اور اپنا وظیفہ یہ بناتے ہو کہ اسے جھٹلاتے ہو. فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ بھلا جب روح گلے میں آ پہنچتی ہے. وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنظُرُونَ اور تم اس وقت کی حالت کو دیکھا کرتے ہو. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ اور ہم اس مرنے والے سے تم سے بھی زیادہ نزدیک ہوتے ہیں لیکن تم کو نظر نہیں آتے. فَلَوْلَا إِن كُنتُم غَيْرَ مَدِينِينَ بس اگر تم کسی کے بس میں نہیں ہو. تَرْجِعُونَهَا إِن كُنتُم صَادِقِينَ تو اگر سچے ہو تو روح کو پھیر کیوں نہیں لیتے؟ فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ پھر اگر وہ اللہ کے مقربوں میں سے ہے. فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٌ تو اس کے لیے آرام اور خوشبو اور پھول اور نعمت کے باغ ہیں. وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينَ اور اگر وہ دائیں ہاتھ والوں میں سے ہے. فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينَ تو کہا جائے گا کہ تجھ پر داہنے ہاتھ والوں کی طرف سے سلام. وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ اور اگر وہ جھٹلانے والے گمراہوں میں سے ہے. فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ تو اس کے لیے کھولتے ہوئے پانی کی ضیافت ہے. وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ اور جہنم میں داخل کیا جانا. إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ یہ داخل کیا جانا یقیناً صحیح یعنی حق الیقین ہے. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ تو تم اپنے پروردگار بزرگ کے نام کی تسبیح کرتے رہو.